बल्कि एक और जगह मैं अर्ज करूं جی जहां पर इबलीस और आदम और फरिश्तों के सजदा का वाकया बयान हुआ, جی इबलीस ने सजदा नहीं किया था, फरिश्तों ने कर दिया। अल्लाह ताला उस मजमून को एक जगह सूरत हिजर में फरमाता है, अबा अन यकूना मअस साजिदीन, कि इबलीस ने सजदा गुजारों के साथ होने से इनकार किया। अबा, इबलीस ने इनकार कर दिया, किस बात से? अन यकूना मअस साजिदीन, के सजदा गुजारों के साथ हो। साथ तो वो खड़ा था, صحیح फरिश्तों ने सजदा कर दिया, उसने नहीं किया, वो वैसे ही खड़ा आकर के, तो साथ तो था वो। जमाने के लिहाज से भी वो साथ था और जगह के लिहाज से भी साथ था। तो फिर साजिदीन के साथ होने से क्या इनकार किया? साजिदीन में शामिल होने से इनकार कर दिया। उसने आदम को सजदा करने वालों के ग्रुप में शामिल होने से इनकार कर दिया, ٹھیک गोया सजदा गुजार बनने से इनकार कर दिया। चुनांचे यही मजमून जो इबलीस के बारे में अल्लाह ताला ने सूरत हिजर में मा के लफ्ज़ से बयान किया, इसी को सूरत आराफ में फरमाया, लम यकुम मिनस साजिदीन, ٹھیک लम यकुम मिनस मिनस साजिदीन, कि इबलीस सजदा गुजारों में से नहीं था। ٹھیک तो इन एक ही वाकया को दो अल्फाज से कुरान करीम ने बयान करके हमें यह हकीकत समझा दी कि बाज़ औकात मा का लफ्ज़ मिन के मफहूम में इस्तेमाल होता है, ٹھیک ہے जैसे इबलीस के वाकये में इस्तेमाल हुआ। तो वही मफहूम जो इबलीस के वाकया में है, वही मफहूम सूरत निसा की आयत नंबर 70 में है। असल बात यह है कि आयत में 2 मरतबा मिन का लफ्ज़ आ रहा था। جی अगर एक ही आयत में 2 मरतबा मिन आए तो आयत के हुस्न में फर्क पड़ता था। ٹھیک इसलिए अल्लाह ताला ने जहां मिन की जगह मा इस्तेमाल हो सकता था वहां पे मा इस्तेमाल कर दिया, दूसरी जगह पे मिन रहने दिया। तो ये वजह है कि फरमाया व मैं योते इल्लाह वर रसूला, जो लोग अल्लाह और अल्लाह के इस रसूल की इताअत करेंगे, फ़उलाइका मअल्लाज़ीना, इस मिसाल के लिहाज से क्या तर्जमा बनेगा? फ़उलाइका मिनल्लाज़ीना अनअम अल्लाहु अलैहिम, جی कि ये इताअत करने वाले उन लोगों में से होंगे जिन पे अल्लाह ने इनाम किया। अब इनाम की तशरीह करने में मकसूद थी कि इनाम पाने वाले कौन? वो फरमाया मिनन नबीयीना, इसको ग्रामर में कहते हैं मिन बयानिया, कि वो उसकी तशरीह कर रहा है। جی तो यहां पर मिन के बगैर गुजारा नहीं था। तो एक ही फिक्रे में एक ही आयत में 2 मरतबा मिन आए तो कलाम का हुसन वो मुतासर होता था। इसलिए पहली जगह पे मिन की जगह मा इस्तेमाल कर दिया और दूसरी जगह पे खुदा ताला ने मिन रहने दिया। जज़ाकुमुल्लाह, बड़ी वजाहत से आपने इस पे रोशनी डाली है और कुरान मजीद की फसाहत का भी जिक्र आया और इस आयत का जो हकीकी मफहूम है वो भी समझ आया। बाज़ लोग ये कहते हैं कि इस आयत में तो सिर्फ रफ़ाकत का जिक्र है जो जन्नत में मिलेगी, उम्मतियों के जो दर्जात हैं, जो मकाम है, उसका इस आयत में जिक्र नहीं है। बाकी बाज़ आयात में कुरान मजीद में जिक्र है कि वो सदीक होंगे या शहीद या साले होंगे। अगर ये मान लें जी तो फिर नतीजा ये निकलता है कि इस आयत में और दूसरी आयत में आपस में टकराव पाया जाता है, कि दूसरी आयत ये बता रही हैं कि इस उम्मत में सिद्दीक भी होंगे, जी शहीद भी होंगे और नेक भी होंगे, मगर ये आयत उनके उलट कह रही है कि इस उम्मत में इताअत करने वाले नबी तो नहीं होंगे, नबियों के साथ होंगे, सिद्दीक नहीं होंगे, सिद्दीकों के साथ होंगे, शहीद नहीं होंगे, शहीदों के साथ होंगे, नेक नहीं होंगे, नेकों के साथ होंगे। तो अगर ये मजमून इस आयत का बयान करें तो फिर ये दूसरी आयत से टकरा जाती है। और कुरान करीम ने हमें नसीहत की कि कभी भी किसी आयत का ऐसा मफहूम नहीं मुराद लेना चाहिए जिसके नतीजे में बाज़ आयात का आपस में तजाद और टकराव साबित। चुनांचे कुरान पाक फरमाता है, इसी सूरत निसा में ही फरमाता है, अफला यतदब्बरून अल कुरान, लोग कुरान पे गौर क्यों नहीं करते? लौ काना मिन इंदे गैरिल्लाह, अगर ये कुरान अल्लाह का कलाम ना होता
لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا، تو وہ اس قرآن میں بہت سا اختلاف پاتے ہیں۔ اس آیت میں ہمیں یہ سمجھایا گیا کہ اگر ہم کسی آیت کا ایسا مطلب بیان کریں جو دوسری آیات کے بیان شدہ مطلب کے خلاف ہو، اگر ان آیات میں تضاد ثابت ہو تو آیات میں تضاد کا پایا جانا اس بات کی دلیل ہوگی کہ یہ قرآن نعوذ باللہ خدا کا کلام نہیں ہے۔ تو اس نے ہمیں سمجھایا کہ ہمیشہ آیات کی ایسی تشریح کی جائے جس کے نتیجے میں آیات کا باہم ٹکراؤ اور تضاد ثابت نہ ہو، آیات کی آپس میں مطابقت ہو۔ تو وہ اسی طرح ہو سکتی ہے کہ ان آیات میں بھی یہی بیان ہوا کہ اس امت میں صدیق، شہید اور نیک آئیں گے، اس میں بھی یہی بیان ہوا کہ اس امت میں نبی، صدیق، شہید اور نیک ہوں گے۔ جزاک اللہ۔ اچھا کامل صاحب، آخری سوال آج کے پروگرام کا یہ ہے کہ آپ نے جو تشریح کی ہے کہ اس سے مراد یہ ہے کہ امت کے افراد ان انعام یافتہ گروہ میں شامل ہوں گے اور یہ انعامات ان کو دنیا میں بھی ملیں گے اور آخرت میں بھی ظاہر ہے ملیں گے۔ کیا یہ تشریح امت محمدیہ میں پہلے بھی کسی نے کی ہے یا آپ نے نئی اختراع کی ہے یہ تشریح؟ بات یہ ہے کہ فرض کریں کہ امت میں پہلے کسی نے یہ تشریح بیان نہیں کی، یا کسی نے تشریح بیان کی لیکن ہمیں اس کا علم نہیں کہ کس کس نے بیان کی، تو اس سے اگر ہماری تشریح قرآن کریم کی آیات کے مطابق ہو، حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات کے مطابق ہو، عربی زبان کی گرامر اس کے مطابق ہو، امت کی شان اور عقل کے مطابق ہو، تو ہمیں قبول کرنی چاہیے۔ لیکن اور دیکھیں، سب سے شاندار تشریح قرآن پاک کی وہ وجود کرے گا جس پہ قرآن کا نزول ہوا، بے شک وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو وجود ہے۔ اگر آپ یہ سمجھتے کہ میری امت میں نبی پیدا نہیں ہو سکتا، میری امت کو کسی نبی کے آنے کی ضرورت نہیں ہے، تو آپ کبھی بھی اپنی امت کو خدمت اسلام کے لیے مسیح نبی اللہ کے آنے کی بشارت نہ دیتے۔ بعض لوگ کہہ دیتے ہیں کہ جی اس سے مراد تو اسرائیلی مسیح ہے۔ بھئی اسرائیلی ہو یا نہ ہو، نبی کا آنا تو ثابت ہو گیا نا۔ بعض کہتے ہیں کہ نہیں وہ پہلے نبی تھا، اب نبی نہیں ہوگا، اب وہ امتی بن کے آئے گا۔ بھئی امتی اگر بن کر آئے گا تو یا وہ نیک ہوگا یا شہید ہوگا یا صدیق ہوگا یا نبی ہوگا۔ کس قسم کا امتی بن کر آئے گا؟ کیا وہ امتی نبی بن کر آئے گا، یا امتی صدیق بن کر آئے گا، یا امتی شہید بن کر آئے گا، یا امتی نیک بن کر آئے گا؟ نیچے کے تینوں مقامات کو لفظ ولی اللہ کور کر لیتا ہے، اوپر کے مقام کو نبی اللہ کور کرتا ہے۔ تو اگر تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو خدمت اسلام کے لیے مسیح ولی اللہ کے آنے کی بشارت دی ہے، تو پھر مسیح ولی اللہ اس امت میں آئے گا، خواہ وہ ولی اللہ صالح کا مقام رکھتا ہو، خواہ وہ شہید کا مقام رکھتا ہو، خواہ وہ صدیق کا مقام رکھتا ہو۔ لیکن صحیح احادیث تو درکنار، کسی ضعیف حدیث میں بھی آنے والے مسیح کو مسیح ولی اللہ نہیں کہا گیا، بلکہ اسے مسیح نبی اللہ کے لقب سے یاد کیا گیا۔ چنانچہ صحیح مسلم میں، ابن ماجہ میں، مشکات شریف میں، مسند احمد بن حنبل میں، ریاض الصالحین میں یہ حدیث موجود ہیں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے خدمت اسلام کے لیے اپنی امت کو جس مسیح کے آنے کی بشارت دی اسے 4 مرتبہ نبی اللہ بیان فرمایا۔ تو جس مسیح کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نبی اللہ بیان فرمائیں، ہماری کیا مجال ہے کہ کلمہ تو اس نبی کے نام کا پڑھیں لیکن اس کی بات کی مخالفت کر کے کہیں کہ نبی اللہ نہیں ولی اللہ ہو۔ دوسرا اس بات پہ غور کریں، وہ اس بشارت کی تشریح یہ کر دیتے ہیں کہ پہلے سے پیدا شدہ مسیح آئے گا اسرائیلی، ہماری امت میں نبی پیدا نہیں ہوگا۔ حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس غلطی کا بھی ازالہ فرما دیا اپنے کلام میں۔ 2-3 باتیں آپ نے بیان فرمائی۔ ایک تو آپ نے یہ فرمایا کہ مسیح کا نزول ہوگا۔ اب نبی کے لیے نزول کا لفظ کس مفہوم میں استعمال ہوتا ہے، یہ مسئلہ قرآن کریم نے حل کر دیا۔